انہوں نے کتنی مایا جال پھیلائی تھی اور رام سے کتنی بار اوپر نیچے ہونا پڑا پھر بھی مایا بھی میگھ ناتھ کو جلایا گیا اس کا چہرہ نیچے گر گیا اب آتی ہے باری کمبھ کرن بہت سے ہمیشہ کھانے پینے کی وستوئیں بتا ہے اہم کار اگر کسی میں ہے تو کسی یہی حالت ہوگی